अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, एक्सक्लूसिव खबर मैं आपको ये दे दूं कि सदर आरिफ अलवी इमरान खान से मुलाकात करने के बाद जिस मिशन पर निकले थे, अब उसकी शराइत सदर आरिफ अलवी ने इमरान खान तक उनकी बहन अलीमा खान के जरिए पहुंचा दी हैं। इस पर इमरान खान ने क्या जवाब दिया और ये जो ग्रैंड डायलॉग की बात इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर सहाफ़ी और कुछ सियासतदान आपको करते हुए नजर आ रहे हैं, ये मामला जब इमरान खान के सामने रखा गया तो इस पर उनका क्या रद्द अमल था और अलीमा खान जो पैगाम लेकर पहुंची हैं उस पर खान साहब ने ये क्यों कहा कि जनाब ये मेरी आखिरी हद है और मैं पार्टी में शरारती लोगों को जानता हूं। व्यूअर्स, इस तमाम तफसील से आपको आगाह करेंगे आज की इस नशिस्त में। कुछ रोज़ पहले आपको याद है कि सदर आरिफ अलवी साहब जो हैं वो जेल पहुंचते हैं और उन्हें एक मिशन सौंपा गया कि पाकिस्तान में ताकतवर हलकों, सियासी जमातों के दरमियान एक कंसेंसस पैदा किया जाए और सब लोगों को मुल्क के लिए इकट्ठा होना होगा और फॉर्म 47 की हुकूमत को घर जाना होगा और जब तक हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते हम किसी से भी मेज़ पर बैठकर बात करने के लिए तैयार नहीं। खान साहब का पैगाम बड़ा लाउड एंड क्लियर है जी, और उन्होंने ये पैगाम अपनी गुफ्तगू के अंदर मुतअद्दिद दफ़ा जो है वो दिया है। अब इमरान खान पाकिस्तान के आर्मी चीफ को ख़त लिखने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले ये ख़त लिखा जाए सदर आरिफ अलवी साहब और उनकी टीम और हुकूमती नुमाइंदों के दरमियान एक इंतहाई अहम राब्ता हुआ है जिसकी तफसील व्यूअर्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और ख़बर यह है कि बहरान से निकलने के लिए पहले इत्तेमाद की बहाली के अमूर तय किए जाएँ। अगर इत्तेमाद नहीं होगा ना किसी भी सियासी जमात का दूसरी सियासी जमात के ऊपर, तो फिर मुज़ाकरात आगे बढ़ नहीं सकते और अपनी अना को साइड पर रखकर मुज़ाकरात करने होंगे। लेकिन खान साहब ये कहते हैं कि जब तक हुकूमत फॉर्म 47 वाली घर नहीं जाएगी हम बात नहीं करेंगे। और अब जो सियासी अमूर जो तय किए गए, जो राब्ता हुआ है, इस पर आरिफ अलवी साहब ने ये जो नकात थे वो खान साहब तक पहुंचाए और इनका हल क्या सोचा गया है, यानी पूरा एक नक्शा खान साहब के सामने रखा गया। क्योंकि याद रखिएगा आरिफ अलवी ऑन बिहाफ ऑफ इमरान खान इस वक्त राब्तों में मसरूफ है। पहली चीज जो इन राब्ताकारों के सामने रखी गई कि हम हुकूमत से बात नहीं करेंगे, और जो नुमाइंदे अलवी साहब से मिलने के लिए आए उन्हें भी ये बावर करवाया गया कि ऐसी हुकूमत जो बेनिफिशरी है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मेहरबानियों की, उनसे मुज़ाकरात किस तरह आगे बढ़ेंगे और इत्तेमाद नहीं है। और खान साहब मुतअद्दिद दफ़ा ये कह चुके हैं कि हम इनसे क्यों बात करें, हम उनसे बात करेंगे जिन्होंने इस पूरे निज़ाम को इस वक्त कंट्रोल किया हुआ है। व्यूअर्स, इसके बाद आपने ये भी देखा होगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने बयानात में और पार्लियामेंट के फ्लोर पर बिलावल जरदारी के ज़रिए कहना शुरू कर दिया कि ये हमें ताना देते हैं कि हम इस्टेब्लिशमेंट के बेनिफिशरी हैं, ये हमारे से बात नहीं बल्कि उनसे बात करना चाहते हैं। एक अंडरस्टूड सी बात थी कि आप बेनिफिशरी हैं, आप उस एहसान के नीचे दबे हुए हैं जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने आपके ऊपर फॉर्म 47 की शक्ल में किया। और अगर आपसे बात हुई तो ऑब्वियसली फिर आप जाकर अपने बड़ों को बताएंगे और फिर कॉम्प्रोमाइज्ड पूरे का पूरा निजाम होगा, और ये इमरान खान नहीं चाहते। और फिर दूसरी तरफ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पीटीआई से 1-on-1 मुलाकात नहीं करना चाहती, और अगर पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट के मुज़ाकरात हुए जो कि नज़र नहीं आ रहा, तो इसके नतीजे पर हुकूमत क्या उस पर अमल दरामद करेगी। हुकूमत उन नताइज पर अमल दरामद करने को तैयार नहीं है। राब्ताकारों ने आरिफ अलवी साहब को ये बात बता दी है। अगर अदलिया को एतमाद में नहीं लिया जाता तो कानूनी पहलुओं का हल निकालना मुमकिन नहीं है। ये भी इसमें नुक्ता जो है वो खान साहब तक पहुँचाया गया। और अगर फॉर्म 47 के नाम पर हुकूमत को इक़्तिदार छोड़ने की शर्त रखी जाए तो बहरान जो है वो शिद्दत इख्तियार करेगा और हुकूमत रियासती मशीनरी का इस्तेमाल करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मजीद मुश्किलात पैदा करेगी। ये तमाम बातें आरिफ अलवी ने अलीमा खान के जरिए खान साहब तक जो है वो पहुंचा दी हैं। अब व्यूअर्स, ज़राए के मुताबिक साबिक सदर अलवी और हुकूमती टीम में इस बात पर इत्तफाक हुआ है कि तमाम स्टेक होल्डर्स को एक साथ बिठाने के अलावा अब कोई हल नहीं है। हुकूमत, तहरीक इंसाफ, अपोजिशन की दीगर जमातें, सीनियर जजेस और फौज के नुमाइंदे इस ग्रैंड डायलॉग में शामिल करने की तजवीज़ जो है वो दी गई। अब सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इस ग्रैंड अलायंस में बैठेगी? कभी भी नहीं बैठेगी, बल्कि वो कोशिश ये करेगी कि वो लोग जिन पर मेहरबानियाँ की गई, जिन्हें इक़्तिदार में बिठाया गया, अब उनसे मदद मांगी जाए और ग्रैंड अलायंस की तरफ या ग्रैंड डायलॉग की तरफ जो है वो बढ़ा जाए।
لیکن ویورز، پاکستان کی سیاسی جماعتیں ایسا کیوں کریں گی؟ اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی اس ڈیمانڈ پر جیسا کہ ریسکیو کرنے کی جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے، کیونکہ عدالتی محاذ کے اوپر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو اس وقت بہت ساری مشکلات کا سامنا ہے، اور آپ نے مداخلت، دباؤ، دھمکی سب کچھ کر کے دیکھ لیا، تو اب آپ کو ایک ریسکیور کی ضرورت ہے، اور وہ ہیں پاکستان کی سیاسی جماعتیں، اس فارم 47 کے بینیفیشریز، جن کے ذریعے اسے پایہ تکمیل تک جو ہے پہنچایا جائے گا۔ ذرائع ویورز یہ بھی بتاتے ہیں کہ وزیراعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کی یہ تجویز کہ صدر مملکت کو تمام سٹیک ہولڈرز کو ایک میز پر لانے کی درخواست کی جائے، اسی مشترکہ پیش رفت کا نتیجہ ہے، اور جو عارف علوی صاحب سے کچھ رابطہ کاروں کے بعد جو ہے تجویز کیا گیا، اور اس مشترکہ پیش رفت کا یہ ایک نتیجہ ہے۔ اس حوالے سے وزیراعظم نے موجودہ صدر اور سابق صدر سے درخواست کی ہے کہ ان کوششوں تک پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کے درمیان ایوان میں جاری لفظی گولہ باری جو ہے وہ بند کرائی جائے، کیونکہ آپ نے دیکھا تھا کہ عارف علوی کے اس مشن سے پہلے بلاول نے کیا کچھ نہیں کہا پاکستان تحریک انصاف کو کہ جناب یہ پاؤں پکڑ رہے ہیں اور ہمیں سلیکٹڈ کا جو ہے وہ تانا دیا جاتا ہے، لیکن آپ کو ویورز یاد ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی میدان میں جب بھی اترتی ہے اور تنقید کرتی ہے تو اوبویسلی اس کا ایک ایجنڈا ہوتا ہے، اور اب یہ خوف پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر موجود ہے کہ نظام اور انصاف جو ہے وہ عمران خان کو کلین چٹ دینے کے لیے بالکل تیار بیٹھا ہے، اور یہ سب کچھ کسی کی ضد میں نہیں ہو رہا، بلکہ عمران خان کو یہ سزائیں جو ہیں وہ میرٹ پر معاف ہونے جا رہی ہیں۔ ویورز، دوسری طرف صدر زرداری نے سابق صدر کو اشارہ دیا ہے کہ وہ ان کوششوں تک بانی پی ٹی آئی کو آرمی چیف کو خط لکھنے سے روک دیں، اور صدر عارف علوی کے مطابق یہ تمام گزارشات خان صاحب کے سامنے رکھی جائیں گی، لیکن یہ مت سمجھا جائے کہ خان صاحب ان کی بات کو مان لیں گے۔ خان صاحب آج بھی ڈٹے ہوئے ہیں کہ وہ خط ضرور لکھیں گے، اور ایک طرح سے علوی صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے کہ وقت آنے سے پہلے ایک خط کے ذریعے تمام جو معاملات ہیں وہ پاکستان کے آرمی چیف کے پاس پہلے سے موجود ہوں، تاکہ انہیں وقت آنے پر ایڈریس کیا جا سکے، خان صاحب کے کنسرنز جو ہیں وہ متعلقہ حکام تک پہنچ جائیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے عدم اعتماد کا بھی اظہار کیا ہے پاکستان کی سیاسی جو قائدین ہیں ان کے اوپر، اور عمران خان نہیں چاہتے کہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو ہے وہ کسی قسم کا بھی رابطہ ہو، لیکن ویورز رابطہ ہوا ہے، اور یہ رابطہ دوسری طرف سے کیا گیا، اور اگر کوئی آپ کے پاس چل کر آئے تو اس کی بات کو ضرور سننا چاہیے۔ اچھا، اب یہ جو عارف علوی صاحب کو جو شرط رکھی گئی ہے نا، یا کہیں کہ ریکویسٹ کی گئی کہ آپ خان صاحب کو جا کر سمجھائیں گے وہ خط نہ لکھیں، اس کے پیچھے منطق کیا ہے؟ دیکھیں جی، اس کے پیچھے خوف ہے، ڈر ہے، کیونکہ پاکستان کی موجودہ حکومت، سیاسی جماعتیں جو اس میں اتحاد شامل ہے، وہ کر کیا ہی رہا ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ان کے پاس آئی، اور انہوں نے ان کے سامنے یہ مدعا ہی اٹھایا کہ جناب آپ ہمیں ریسکیو کرنا ہے آپ لوگوں نے، اور ہم عدالتی محاذ کے اوپر مزید جو ہے وہ گندے نہیں ہو سکتے۔ 5 توہین عدالت کی کارروائیاں جی اس وقت، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا۔ اب سیاسی جماعتوں نے بھی ان کو یہ پیغام دے دیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہ جناب ہم آپ کی جب بات کرتے ہیں تو ہمارے لیے پبلکلی جا کر آپ کو ڈیفینڈ کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ ویورز، اس میں نا 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہوئی۔ ایک، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اپنی مرضی سے کچھ لوگوں کو، یعنی ان کے کہنے کے اوپر وہ میدان میں اترے، جس میں فیصل واڈا جن کی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پیچھے کھڑی ہے، MQM پاکستان مصطفیٰ کمال صاحب بینیفیشری ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ کامران ٹیسوری صاحب، یہ تمام لوگ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی زبان بول رہے تھے۔ اور پھر یہ جو نون لیگ کے لوگوں نے، طلال چودھری ہیں، اس کے علاوہ باقی لوگوں نے بھی جو بات کی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حق میں، وہ انڈر پریشر آ کر کی کہ ٹھیک ہے، ہم چونکہ جناب بینیفیشری ہیں، آپ کے ہمارے اوپر احسان ہے، تو اب ہمیں یہ کرنا پڑے گا۔ لیکن ویورز، نون لیگ کے اندر جو ہارڈ لائنرز ہیں وہ ابھی بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو پبلکلی جا کر ڈیفینڈ نہیں کر سکتے، اور اگر ہم نے یہ اسی طرح کا رویہ رکھا تو پارٹی کو مزید نقصان ہوگا، اور ہم دوسری طرف عمران خان کو ایک بہت بڑی مقبولیت کے ساتھ جو ہے وہ پورے کے پورے سیاسی منظرنامے پر دیکھ رہے ہیں، اور اگر ہم نے اسٹیبلشمنٹ کی پبلکلی جا کر کسی قسم کی طرفداری کی یا ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی تو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے۔ لیکن اس کے باوجود کچھ لوگ میدان میں جی اترے، اور انہوں نے جا کر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یہ تمام باتیں کی ہیں، انہیں ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی۔ اب جو خطرہ تھا نا، جس کی طرف میں نے شروع میں بات کی کہ اب خطرہ ہی نہیں یہ ہے
کہ اگر اسٹیبلشمنٹ جو اس وقت ہمارے ساتھ چل رہی ہے، ہمارے اوپر جو ہے وہ اکتفا کر رہی ہے، ہمیں ڈیفینڈ بھی کرتی ہے، اور اگر ہم انہیں بدلے میں ڈیفینڈ نہیں کریں گے تو پھر ہمارے لیے اسٹیبلشمنٹ کی اہمیت جو ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کہیں اور بھی سوچ سکتی ہے، اور یہ نہ ہو کہ عمران خان کے ساتھ جا کر یا عمران خان کے ساتھ جو ان کی بات چیت جو ہے وہ شروع ہو جائے۔ اسی لیے سیاسی جماعتیں جو حکومت کے اندر ہیں وہ یہ چاہتی ہیں کہ گرینڈ ڈائیلاگ ہو، اور جو بھی ڈائیلاگ ہو ان کے ذریعے ہو، اور یہ جو اسٹیبلشمنٹ اور خان صاحب کے درمیان جو ڈائریکٹ رابطہ ہے، یہ کسی صورت بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکمران جماعت اور صدر آصف علی زرداری ایسے مذاکرات کی کامیابی کے لیے کیوں سنجیدہ ہو گئے جس سے عمران خان کو ریلیف مل سکے؟ ویورز، اس کا سوال یہ جو سوال ہے اس کا جواب میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور 3 چیزیں اس میں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ نمبر 1 کہ اگر تمام سٹیک ہولڈرز کے بغیر عدلیہ نے بغیر دباؤ عمران خان اور ان کے ساتھیوں کو کیسز کی سزاؤں کا دباؤ کا نتیجہ قرار دے کر عمران خان کو بری کر دیا، تو یہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے گٹھ جوڑ سے عدلیہ کے خلاف ایک خوفناک محاذرائی شروع ہونے کا خطرہ ہے، اور اس خطرے کے پیش نظر حکومت نے عمران خان کے خلاف مزید کیسز جو ہیں وہ زندہ کرنا شروع کر دیے۔ توشہ خانہ کے نئے کیسز نیب کی مدد سے سامنے لائے جا رہے ہیں۔ ٹہریان کے بنگ کیس کے لیے دوبارہ بینچ تشکیل دینا اس کی ایک بڑی مثال ہے، جبکہ 9 مئی کے کیسز کے لیے سرکاری وکلاء کو بھی ہدایات جو ہیں وہ جاری کر دی گئی ہیں۔ اب حکومت جو ہے نا وہ عمران خان سے ڈبل گیم کرنا چاہتی ہے۔ ایک طرف انہیں رگڑا لگانے کی بات ہوگی، اور دوسری طرف انہیں انگیج کیا جائے گا۔ آصف علی زرداری صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں کہ جناب خطرہ لکھیے گا، اب خان صاحب کیا آصف زرداری کی یا عارف علوی کی بات مانیں گے؟ کبھی نہیں مانیں گے، اور انہیں ماننی بھی نہیں چاہیے، یہ خط لکھنا چاہیے، اور جو ان کے کنسرنز ہیں وہ آرمی چیف کے سامنے رکھنے چاہیے۔ اب آپ کو سمجھ میں آگئی ہوگی کہ یہ ڈبل گیم کر کیا رہے ہیں۔ پھر دوسری طرف اس بات کا خدشہ ہے جی کہ عمران خان جیل میں رہ کر اگر کارکنوں کو کسی تحریک کی کال دے دیتے ہیں تو حکومت کو ایک طویل احتجاجی تحریک کا سامنا کرنا پڑے گا، اور ساتھ ہی اسٹیبلشمنٹ کو ایک بار ٹارگٹ کیے جانے کا خدشہ ہے۔ اور پھر تیسری چیز یہ ہے کہ 1 ماہ کے اندر برادر اسلامی ملک جو ہے سعودی عرب کو بھی تسلی کرائی گئی ہے کہ عمران خان کو انصاف فراہم کرنے کا فیئر موقع دیا جا رہا ہے۔ ذرائع ویورز یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان باتوں کے پیش نظر ایوان صدر کی زیر نگرانی گرینڈ ڈائیلاگ کی کوشش جو ہے وہ شروع کی جا رہی ہے، اور ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس مرحلے پر ایک سخت چیلنج درپیش ہے۔ عمران خان نے سابق صدر عارف علوی کو موقع تو فراہم کر دیا، مگر وہ بہت خوب یہ جانتے ہیں کہ ان کے لیے گرینڈ ڈائیلاگ میں ممکنہ 2 شرائط عمران خان کے لیے کبھی بھی قابل قبول نہیں ہوں گی۔ پہلی شرط، اسٹیبلشمنٹ ابھی تک بضد ہے کہ عمران خان 9 مئی کے واقعات کو اپنی غلطی تسلیم کر کے آئندہ ایسے کسی ایڈونچر کو نہ کرنے کی یقین دہانی کرائیں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ عمران خان موجودہ حکومت کے خلاف بغیر احتجاجی تحریک کے آئندہ مقررہ مدت کے جو انتخابات ہیں ان کے لیے جو اپنے جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں وہ کریں، وہ اپنے گھر تک محدود رکھیں، پارٹی اجلاس کر سکتے ہیں، پریس کانفرنسز کر سکتے ہیں، اور جو کنونشنز ہیں وہ بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن کسی بھی کال کو، یعنی جو احتجاجی کال ہے، وہ دینے سے گریز کریں گے۔ ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ نواز شریف نے بھی شہباز شریف کو ہدایت کی ہے کہ گرینڈ ڈائیلاگ میں حکومت کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون کا بطور پارٹی بھی ایک نمائندہ شریک ہوگا جو اپنے تحفظات سامنے رکھے گا، لیکن ذرائع کے مطابق نون لیگ کہ ہارڈ لائنرز اب بھی اس کوشش میں ہیں کہ عمران خان شرائط تسلیم نہ کرے تاکہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان محاذرائی ختم نہ ہو سکے، اور اس حوالے سے نواز شریف ماضی میں ان ججز کے احتساب کا مطالبہ کر رہے ہیں جن کے بارے میں انہیں خدشہ ہے کہ انہوں نے نواز حکومت گرانے، انہیں اور ان کی بیٹی کے خلاف کیسز کے فیصلے سنانے میں ایک انتہائی اہم کردار ادا کیا۔ میں ویورز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، ذرائع بتاتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اس بات سے اتفاق کرتی نظر آتی ہے کہ اگر عمران خان ان کی شرائط تسلیم کر لیں تو ڈائیلاگ کی کامیابی کے اعلان کے روز سے ماضی کے تمام کیسز جو ہیں وہ ختم کر دیے جائیں گے، اور ایسی ترمیم لائی جائے گی کہ آنے والی کوئی بھی حکومت کسی کے خلاف پرانا کیس نہیں کھول سکے گی۔ اس حوالے سے 9 مئی کے کیسز کے بارے میں بڑی قانونی مشاورت جو ہے وہ درکار ہوگی، جس میں سول اور فوجی قوانین کا جائزہ لیا جائے گا۔ ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ اگر گرینڈ ڈائیلاگ کی صورت میں سیاستدانوں کے تمام کیسز ختم کیے جاتے ہیں تو 9 مئی اور سیاسی بحران کے دوران فوج کے اندر سنائی گئی سزاؤں کا بھی جائزہ لیا جائے گا،
जिसके लिए आर्मी एक्ट में तरमीम लाना पड़ेगी, जो कि एक मुश्किल मरहला है। और व्यूअर्स, आपको मैं ये भी खबर दे दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो अहम तरीन बात क्या है कि सदर आरिफ अलवी, जो उनके करीबी सर्कल्स हैं ना, वो ये बताते हैं कि जब वो ऐवान सदर में मौजूद थे और खान साहब की गिरफ्तारी से पहले और इसके बाद, वो जब भी खान साहब से रब्ता उन्होंने किया तो जो मशवरे उनको दिए गए वो मशवरे गलत थे। उनके करीबी साथियों ने जज्बाती माहौल में उन पर अमल दरामद करवाया उन मशवरों के ऊपर, और अब भी आरिफ अलवी ये समझते हैं कि इसी किस्म की सूरत हाल का खान साहब को सामना है। सदर अलवी ये कहते हैं कि इमरान खान को बग़ैर किसी दलील के डटे रहने का मशवरा देने वाले खुद जेल से बाहर हर किस्म के प्रोटोकॉल जो है वो एंजॉय कर रहे हैं। असम्बली के अंदर बतौर अपोजिशन तमाम ओहदे उनके पास हैं, ओहदों पर लड़ाई हो रही है, हुकूमत से रिहाइश, ट्रांसपोर्ट, मेडिकल समेत हर किस्म की सहूलत जो है वो ली जा रही है, मगर पार्टी कायद को जेल से निकलवाने के लिए जो रास्ता है, चाहे वो डिप्लोमेसी का हो, चाहे वो एहतजाज का हो, वो इख्तियार नहीं किया जा रहा। आरिफ अलवी का ये भी मौक़िफ़ है कि डायलॉग से पहले ये क्यों फ़र्ज़ कर लिया जाए कि तहरीक इंसाफ को सख्त शराइत माननी पड़ेंगी। ज़राए के मुताबिक आरिफ अलवी का मौक़िफ़ है कि जिन बुरे लोगों की असम्बलियों में तहरीक इंसाफ के लोग हर रोज़ हिस्सा ले रहे हैं, इन्हीं बुरे लोगों से बातचीत से अपने कप्तान को रोका जा रहा है, जबकि बुरे लोगों को सुधारने के लिए बुरे लोगों से बातचीत जो है वही करनी पड़ेगी और उनके दरमियान रहकर अपना रास्ता जो निकाला जाएगा। मैं इसे मजीद सिंप्लीफाई कर देता हूं कि आरिफ अलवी कहना क्या चाह रहे हैं। आरिफ अलवी ये कहना चाह रहे हैं जी कि जो गोल होता है ना वो दूसरे की डी में होता है और आपको उस डी तक पहुंचना है। खान साहब ने एक पोजीशन है उनकी और वो ये समझते हैं, और उसके पीछे जो बुनियादी मंतक है, जो लॉजिक है, जिससे पाकिस्तान की आवाम भी जो है वो इत्तफाक करती है कि जो लोग बेनिफिशरीज हैं इस निज़ाम के, आप उनसे किस तरह बात कर सकते हैं। अगर तो वो जीत के आए होते और पाकिस्तान की आवाम की ताकत से वो मैदान में और ऐवान में पहुंचते तो फिर हम कहते कि ठीक है जिनसे आप बात करें, लेकिन आपके पीछे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट खड़ी है तो फिर उनसे बात होगी, आप लोगों से नहीं होगी। लेकिन उसके पीछे जो सबसे बड़ी मुश्किल है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जब भी बात करेगी वो सियासी जमातों के ज़रिए करेगी या फिर कोई इंडिपेंडेंट लोग जो हैं वो मुतहरिक हो सकते हैं, लेकिन बात कभी भी 101 जो है वो नहीं होगी। इसलिए खान साहब बार बार ये कह रहे हैं कि मुझे आर्मी चीफ को ख़त लिखने दें और ख़त लिखकर हम अपने मुतालबात रखेंगे कि बीइंग द पार्टी हेड एंड बीइंग द हेड ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, वो क्या सोचती है, उसके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और इमरान खान जो बात कर रहे हैं उसके पीछे पॉपुलर सेंटिमेंट मौजूद है, पाकिस्तान की आवाम खड़ी है। उसके पीछे आसिफ अली जरदारी नहीं है जिसके पीछे फॉर्म 47 था और आगे उसकी हुकूमत थी, और पीछे उससे पीछे चले जाएं तो फिर पाकिस्तान की आपको इस्टेब्लिशमेंट मिलेगी। तो खान साहब जो बात कर रहे हैं वो पॉपुलर ओपिनियन है, पॉपुलर फैसला है, और पॉपुलर फैसले हमेशा पॉपुलर वोट बैंक से मिलते हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास मौजूद है। और अलवी साहब ने भी इसे दूसरे अंदाज में देखा है और वो ये कहते हैं कि बातचीत जो है होनी चाहिए, सबसे बात करें, लेकिन फैसले आपको जो है वो खुद अपनी मर्जी के करने होंगे। और सदर अलवी ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों पर मैंने वाजे कर दिया है कि इस वक्त अदलिया जितनी लचक दिखा रही है, अगर हम अदलिया समेत तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान नहीं बैठेंगे तो अदलिया भी अकेले दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकेगी, क्योंकि ये एक्सीलेंट अपॉर्चुनिटी है जहाँ जहाँ कंसर्न्स पाए जाते हैं, जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ बैठे और कोई मसले का हल निकाला जाए। और अगर आपने अदलिया को अकेले छोड़ दिया तो फिर दबाव में आकर कुछ भी वो कर सकते हैं। और व्यूअर्स, अलवी साहब ने ये तमाम बातें जो हैं वो खान साहब तक अलीमा खान के ज़रिए पहुँचाई हैं, और ज़रा ये भी बताते हैं कि अलीमा खान के ज़रिए जो पैगाम सदर अलवी को भेजा गया है कि पार्टी के शरारती लोगों को मैं जानता हूं, उनको भी जानता हूं जिनके बाहर राब्ते हैं, तहम आरिफ अलवी अपने मैंडेट के मुताबिक काम जारी रखें। आरिफ अलवी को बता दें कि हमारे साथ होने वाली नाइंसाफ़ियों का मुकम्मल अजाला किया जाए तो हम मुक़्तदरा के ख़िलाफ़ बिलाजवाज़ कोई रद्दअमल नहीं देंगे, और अगर वो हमें दीवार से नहीं लगाएंगे तो उन्हें हमसे कोई ख़तरा महसूस नहीं होना चाहिए। इस नुक्ते के अलावा मुझे कोई झुकाने की कोशिश ना करे। और ये इमरान खान का आखिरी पैगाम है जो आरिफ अलवी साहब को पहुंचाया गया अलीमा खान के ज़रिए। व्यूअर्स, सिचुएशन बड़ी क्लियर है। खान साहब बात करेंगे लेकिन वो सियासी जमातों से बात नहीं करेंगे। अलवी साहब भी समझते हैं कि सियासी जमातों से सबसे बात होनी चाहिए ताकि कोई रास्ता निकले। और जहाँ तक अदलिया का दबाव का ताल्लुक है, इजहार यकजहती तो उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है, लेकिन आपको स्टेक होल्डर्स के साथ बैठना पड़ेगा। लेकिन मुझे ये लगता है ये है कि ये सिर्फ एक ट्रैप है
اور یہ سیاسی جماعتوں کی طرف سے بچھایا گیا ایک ٹریپ ہے جس میں عمران خان کو نہیں آنا چاہیے۔ خان صاحب کی مقبولیت، خان صاحب کا سٹیچر، خان صاحب کہاں پر کھڑے ہیں آج ایسے ہی نہیں۔ نواز شریف جو ہے وہ حسد بری نگاہوں سے عمران خان کو جیل میں دیکھتا ہے، وہ آزاد ہو کر بھی آزاد نہیں ہے۔ نواز شریف آزاد ہو کر بھی آزاد نہیں ہیں اور خان صاحب جو ہیں وہ قید ہو کر بھی آزاد ہیں، چونکہ پاکستان کی عوام ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور یہ وہ مقبولیت ہے جس کے بارے میں گلہ کیا نواز شریف نے کہ جب مجھے وزیر اعظم کی کرسی سے ہٹایا گیا تو آپ کیوں نہیں نکلے، اور عمران خان جب اس کے اقتدار سے الگ کیا گیا تو پورا پاکستان نکل آیا۔ تو جناب یہ قربانیاں ہیں، یہ خان صاحب کا موقف ہے۔ میں الوی صاحب کی بہت ساری باتوں سے اتفاق نہیں کرتا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ خان صاحب کا ڈٹے رہنا اور قید برداشت کر لی، آزادی پر قید کو جو ہے وہ ترجیح دی، یہی جیت تھی کہ لوگ اصولوں پر عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اگر خان صاحب بھی ڈیل کر لیں اور مذاکرات کے نام پر یہ ڈیل کی جو آپ نے لالی پاپ پھینکا ہے، اگر اسی کے اوپر خان صاحب بھی چل پڑیں تو پھر پاکستان تحریک انصاف کا بھی وہی حال ہوگا جو نون لیگ کا ہے، اور پھر پیپلز پارٹی کا جو حال ہے وہی تحریک انصاف کا ہوگا۔ تو عمران خان کا مذاکرات جو آپ نے نا اسے شوگر کوٹڈ نام دے دیا کہ مذاکرات کریں اور ڈپلومیٹک چینلز، کوئی ڈپلومیٹک چینلز نہیں ہوتے، کیونکہ اس وقت سسٹم کی ضرورت عمران خان ہے، اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت عمران خان ہے، اس وقت نواز شریف کی ضرورت عمران خان ہے۔ یہ نیشنل ڈائیلاگ کے ذریعے جو ان کے اوپر ایک مصیبت آ گئی ہے نا، یہ توہین عدالت کی، اس سے جان چھڑانا چاہتے ہیں۔ اور خان صاحب اگر اس معاملے پر تھوڑی سی بھی انہوں نے لچک دکھائی تو یقیناً اس کا ایک نقصان جو ہے وہ بہت بڑا ہوگا۔ ویورز یہ شو تھا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا۔ یہ جو ایکسکلوسیو ڈیٹیلز جو رابطے ہوئے ہیں اور جو پیغام علیمہ خان کے ذریعے بھیجا گیا، عارف الوی کیمپ کیا سوچ رہا ہے، جو انہیں مشن سونپا گیا تھا اس پر خان صاحب کا کیا جواب آیا، اور اس وقت سیاسی جماعتیں کس طرح سے اس پورے معاملے کو عدلیہ کے محاذ کے اوپر اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کر کے مقاصد حاصل کرنا چاہتی ہے، اور عمران خان کو اس ایکویژن سے دور رکھنا کیسے چاہ رہی ہے، اس پر اپنے ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نے